آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں تھوڑا سا عارفانہ رنگ کی ہے کہ مطلع جو میرا حرف ابابیل سے آیا. کیا کہنا ہے, کیا کہنا ہے, اچھی بات ہے, واہ واہ واہ. مطلع جو میرا نصیر بھائی سے آیا, مطلع جو میرا حرف ابابیل سے آیا, مقطع میرا خود سورہ الفیل سے آیا. مطلع جو میرا حرف ابابیل سے آیا, مقطع میرا خود سورہ الفیل سے آیا. سوچا کہ رقم کیسے کروں نعت نبی کو, سوچا کہ رقم کیسے کروں نعت نبی کو, لکھنے کو بھی پر حضرت جبریل سے آیا. لکھنے کو بھی پر حضرت جبریل سے آیا. والشمس نے ہر حرف کیا دن کے مماثل, والشمس نے ہر حرف کیا دن کے مماثل, پھر شیر بھی واللیل کی کندیل سے آئے. شیر بھی واللیل کی کندیل سے آیا, اور ہر دور پیمبر میں تیرا ذکر جلی ہے. ہر دور پیمبر میں تیرا ذکر جلی ہے, چرچا تیرا توریت سے انجیل سے آئے. کیا چرچا تیرا توریت سے انجیل سے آیا, اور سربستہ کئی راز کھلے مجھ پہ اچانک. سربستہ کئی راز کھلے مجھ پہ اچانک, قرآن جو پڑھتا ہوا تفصیل سے آیا. قرآن جو پڑھتا ہوا تفصیل سے آیا. اور شعر سنیے گا کہ جس جا سے احادیث نبی ہم کو ملی ہے, جس جا سے احادیث نبی ہم کو ملی ہے, قرآن بھی اس منبر تنزیل سے آئے. قرآن بھی اس منبر تنزیل سے آیا. اور شعر یہ سنیے گا, آپ سب کی توجہ چاہیے مجھے, آپ کی نظر ہے کہ قرآن کی تفسیر کہاں سب کو میسر. کیا کہنا, کیا قرآن کی تفسیر کہاں سب کو میسر, یہ فرق تراجم کا بھی تاویل سے آئے. کیا تاویل, واہ واہ واہ. قرآن کی تفسیر کہاں سب کو میسر, یہ فرق تراجم کا بھی تاویل سے آیا. ہر شے نے جلا نور محمد سے ہے پائی, ہر شے نے جلا نور محمد سے ہے پائی, نقشہ جہاں آپ کی تشکیل سے. کیا اچھا ہے, کیا نقشہ جہاں آپ کی تشکیل, آپ کی تشکیل سے آیا. اور ہے کہ مسیم بھائی شعر سنیے گا کہ تنقیس کو تھاما تو کہیں ہم نے غلو کو. تنقیس کو تھاما تو کہیں ہم نے غلو کو, کچھ علم بھی یوں کلمہ تبدیل سے آئے. کلمہ تبدیل, کچھ علم کلمہ تبدیل سے آیا. اور پھر شعر بھی یا ہر پھر شعر بھی یاقوت کی مانند جڑا ہے. پھر شعر بھی یاقوت کی مانند جڑا ہے, جب تیرتا میں بحر افائیل سے آیا. بحر افائیل, جب تیرتا میں بحر افائیل سے آیا.